नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ख़वातीन हज़रात, गौर सरफ़राज़ पेशी आपकी खिदमत में हाज़िर है और सलाम अर्ज़ करता है। आज इस्लामाबाद में बड़ी अहम समातें थी। एक खबर मनिका की दरख्वास्त थी जिसमें उसने कहा गया था कि जो 1 महीने का हाई कोर्ट ने आर्डर किया इद्दत केस में फ़ैसला करने का, उसको ख़त्म किया जाए। दूसरी समात जस्टिस जहांगीरी के पास थी, इस्लामाबाद की जो सीट है उसके बारे में, और तीसरी समात थी सुप्रीम कोर्ट में मखसूस लिस्टों के फैसले पे। तो सबसे पहले तो मैं आता हूँ कि जो खबर मनिका की दरख्वास्त है, जो कि प्रॉक्सी के तौर पर इस्तेमाल हो रहा है आजकल, वो दरख्वास्त हाई कोर्ट ने मुस्तरद कर दी और हाई कोर्ट ने वो फैसला मेरिट पे किया क्योंकि खबर मनिका का वकील पेश ही नहीं हुआ। तो वहाँ जो उन्होंने हदायत की एडिशनल सेशन जज जो केस की समाअत कर रहे हैं, उनको कहा कि आप पहले वाले हुक्म के मुताबिक 12 जुलाई तक इद्दत केस का फैसला करें और इसकी कंप्लाइंस रिपोर्ट भी हाई कोर्ट में जमा करवाई जाए। लिहाजा ये मामला अब मंतकी इंजाम को, इद्दत केस का मामला मंतकी इंजाम को पहुंचने जा रहा है। दूसरी बात यह है कि जो केस जैसे जहांगीरी के पास है, उन्होंने आज फिर इस्लामाबाद की नशिस्त में, जिस पे आज उनकी हेयरिंग हुई थी, बड़े सख्त मार्क्स दिए थे और उन्होंने कहा कि कानून के मुताबिक अब जो है ना हर रोज़ में समाअत हुआ करेगी और मैक्सिमम वक्फा जो है वो 7 दिन का दिया जा सकता है। और उन्होंने फ्री काउंसिल से पूछा कि आप लोगों को 20-20 हज़ार रुपये जुर्माना जमा करवाने की हिदायत की गई थी, कि आपने जुर्माना जमा करवा दिया है? जिसका जवाब नफ़ी में आया। उन्होंने कहा जी हम नेक्स्ट डेट में इंशाअल्लाह ताला जुर्माना जमा करवा देंगे। आज उन्होंने जो रिटर्निंग अफसरान है, अफसर के वकील है, पेश हुए, उनसे बड़े सख्त सवाल किए जिसके वो जवाब नहीं दे सके। अब आते हैं जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट केस है, मखसूस नशिस्तों के बारे में जो केस चल रहा है, उस पर बात करने जा रहा हूँ। आज रिबटल देनी थी और आज कोई 90 मिनट की समाअत थी जिसमें जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील है फैसल सिद्दीकी साहब, उन्होंने रिबटल दी। उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन का हवाला दिया। उन्होंने बताया कि प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन के तहत जब ये आज़ाद अरकान जो है वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल हो चुके थे तो उनको नशिस्तें मिलनी चाहिए। और उन्होंने यहाँ तक कहा कि 2018 में बाप पार्टी ने KPK से कोई नशिस्त हासिल नहीं की, लेकिन बाद में वो 3 आज़ाद अरकान में शामिल हो गए और उनको एक नशिस्त दे दी गई। हालांकि उन्होंने कोई फ़हरिस्त भी जमा नहीं कराई गई, उनको मौका फराहम किया गया कि वो फ़हरिस्त जमा कराएँ और ताकि उनको नशिस्त अलाट की जा सके। उसके बाद जो आज के विनिंग मोमेंट थे, जो टर्निंग पॉइंट थे, वो मिस्टर सुलेमान अकरम राजा का था। सुलेमान अकरम राजा ने आज कहते हैं टेबल्स आर टर्न। उसने सबसे पहले तो बताया कि ये इलेक्शन कमीशन बदनीयत है, मेला फैडी अटेंशन है, और उसने सुप्रीम कोर्ट जैसे अदारे से हक़ाइक़ छपाए। उनको डॉक्यूमेंट्स नहीं दिए सुप्रीम कोर्ट को पूरे, और इस तरह सुप्रीम कोर्ट को गुमराह किया गया। इस मौके पे जस्टिस अतर बिलाल ने इस मामले की तायीद की। उसने बताया कि ये इलेक्शन कमीशन जो है ये एक कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी है, लेकिन यहाँ वो एक पार्टी बन चुका है। इस तरह जस्टिस शाहिद वहीद ने कहा कि इलेक्शन कमीशन का काम है फेयर एंड फ्री इलेक्शन करवाना, लेकिन वो यहाँ तो केस जीतने के लिए आ गई है। इसी तरह ताबड़तोड़ सवालात किए गए बेंच से। काजी साहब ने स्वे मामूल जब वो कॉन्स्टिट्यूशन पॉइंट लेता था सुलेमान अकरम राजा साहब, तो कहता था आप आगे चले, तो वो कहता था मुझे पहले कंप्लीट कर लेते हैं, मैं फिर आगे चलूँगा। तो काजी साहब की तो नीयत जो है वो यहाँ है कि वो चूँकि उनका ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट भी है, हुकूमत एक पैकेज ला रही है जिसमें जजेस की उम्र बढ़ा देगी, जिससे काजी साहब की 2 साल उम्र, 2 साल चीफ जस्टिस ही बढ़ जाएगी। तो काजी साहब को तो मेरे ज़ाती राय में इस बेंच में बैठना नहीं चाहिए था, क्योंकि कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, क्योंकि ये 2 साल एज बढ़ाएंगे तो वो 2 साल चीफ जस्टिस और रहेंगे। लेकिन अब इस केस में कंक्लूजन तक चूँकि फैसला रिजर्व कर दिया गया है, फैसला हालांकि उसी दिन सुना देते हैं, लेकिन ये रिजर्व किया गया, ये तो मेरा ख्याल छुट्टियाँ भी गुजार देंगे और ये सीटें मखसूस निश्चय हवा में मुअल्लक रहेंगी। जो सूरत हाल चल रही है, जो आपके सामने है सारा कुछ। बेंच में डिवीजन मौजूद है, कादी साहब का ग्रुप है और दूसरे में सैयद मंसूर शाह साहब हैं, जस्टिस मुनीब अख्तर हैं, जस्टिस आयशा मलिक हैं, जस्टिस याहिया अफरीदी के बड़े रिमार्क से कि वो कहते हैं जी हमारे पास जो रिकॉर्ड पेश किया गया है उससे कम से कम 6 बंदों ने तो PTI के लिए अप्लाई किया, लेकिन PTI वालों को उन्होंने इलेक्शन कमीशन ने उनको भी आज़ाद डिक्लेयर कर दिया।
اور بینچ میں اکثر ارکان کا یہ کہنا تھا، بلکہ چیف جسٹس کہتا تھا کہ ہم نے پی ٹی آئی کو بین تو نہیں کیا تھا، پی ٹی آئی بطور پارٹی تو حصہ لے سکتی تھی، لیکن الیکشن کمیشن نے ہمارے فیصلے کی غلط انٹرپریٹیشن کی ہے۔ جب الیکشن کمیشن نے غلط انٹرپریٹیشن کی ہے، بہت بدنیتی سے کی ہے۔ ایز اے پی ٹی آئی پارٹی تو رجسٹر تھی، سپریم کورٹ نے تو صرف اس کے بلے کا نشان چھینا تھا، لیکن انہوں نے بلے کا نشان چھیننے کے بعد اس کو پارٹی کو ہی ختم کر دیا۔ اور پھر جہاں الیکشن جو 28 فروری کے الیکشن میں ہوئے، جو 18 فروری کے الیکشن میں ہوئے، اور 19 کی رات کو جو کچھ ہوا وہ ساری دنیا نے دیکھا۔ نامینیشن فارم پہلے الیکشن سے پہلے کی جو پری پول بریگیڈ تھی، وہ فارم چھینے جاتے تھے، ریزے کی بیگم کو تک سے فارم چھینے گئے، پیچھے پکٹس لگائی گئی تھی پولیس کی، جو بندوں کو جو پرپوزر اور سیکنڈ کرتے ہیں ان کو اغوا کر لیا جاتا تھا۔ تو سلیمان اکرم راجہ صاحب نے یہاں تک بتایا کہ ایک آدمی نے 4 ڈاکومنٹ جمع کروائے تھے، اس لیے کہ اگر ایک پرپوزر اور سیکنڈ پیش نہیں ہو سکتا تو جو دوسرے میں ہم پیش کرا، تیسرے میں کروا دیں۔ اور ایک سب نے جو تمام بندوں نے اپلائی کیا تھا اس میں ایک پی ٹی آئی کا تھا، باقی 3 بطور آزاد امیدوار گئے، اور یہ روٹین پریکٹس ہے۔ اور یہ کانسٹیٹیوشن، یہ جو الیکشن کمیشن ہے اس کے رول میں لکھا ہوا ہے کہ ایک آدمی 4 کاغذات نامزدگی جمع کروا سکتا ہے۔ اس میں کسی کو یہ بھی ہوتا ہے کہ چلو اگر مجھے پارٹی ٹکٹ نہیں دیتی تو میں آزاد امیدوار لڑ لوں گا، لیکن کانسٹیٹیوشن میں جو لکھا ہوا ہے کہ مخصوص نشستیں جو ہیں پروپورشنل ریپرزنٹیشن کے تحت دی جائے گی۔ تو پروپورشنل کیسے ہوتی ہے جب پی ٹی آئی کے بعد نکال دیں گے؟ سلیمان اکرم راجہ نے کہا کہ کے پی کے میں 18 نشستیں دوسری پارٹیوں، تمام پارٹیوں کے پاس ہے، اور 95 سیٹس جو ہیں وہ سنی اتحاد کے پاس ہیں، اور 15 نشستیں یا 18 نشستیں پر رکھنے والے کو 26 نشستیں دی جا رہی ہیں۔ اس سے بڑا ظلم اور بددیانتی الیکشن کمیشن کی کیا ہو سکتی ہے؟ الیکشن کمیشن تو نہ صرف عدالت نے انتخاب نہیں کروا سکا، بلکہ وہ تو پارٹی بن چکا ہے، اور جو کچھ الیکشن کمیشن نے اور ود دا ہیلپ آف کیئر ٹیکر گورنمنٹس جو کیا ہے وہ کسی نہ کسی دن تو کھلے گا، اور الٹیمیٹلی الیکشن کمیشن پورے کو جو ہے یہ دے ہیو ٹو فیس دا میوزک۔ اور یہ جو فافر سے پیدا ہوئے تھے باری صاحب، انہوں نے پتن بنائی ہوئی ہے، پتن دریا کے یا کسی سمندر کے کنارے کو کہتے ہیں، اس انہوں نے لاہور کی تمام نشستوں کا پوسٹ مارٹم کر دیا گیا، تمام لاہور کی 95% سیٹوں میں کے نتائج بدلے گیا، جس میں موجودہ چیف منسٹر کے جو ہے 159 پی پی 159 اس کے نتائج بھی چینج کیے گئے ہیں، اور فارم 45 میں وہاں ٹیمپرنگ ہوئی ہے۔ تو جب امریکن کانگریس آلموسٹ متفق طور پہ کہتی ہے کہ پاکستان میں الیکشن شفاف نہیں ہوئے، اقوام متحدہ کہتی ہے کہ عمران خان کے ساتھ اچھا سلوک نہیں ہو رہا، اس کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ پاکستان میں کس طرح کے الیکشن ہوئے ہیں، لیکن ایک ہمارے چیف جسٹس صاحب وہ کہتے ہیں سب کچھ ٹھیک ہے، باقی سارے غلط ہے، میں عقل کل ہوں، میں جو بات کرتا ہوں وہی قانون ہے، اور ہم ٹیکسٹ بک سے علیحدہ نہیں جا سکتے۔ لیکن آج فیصل صدیقی نے بتا دیا کہ ٹیکسٹ بک میں بھی یہ لکھا ہوا ہے کہ پارلیمانی پارٹی، الیکشن کمیشن نے سنی اتحاد کو پارلیمانی پارٹی تسلیم کر دیا ہوا ہے، اس کے بعد کون سی کوئی بات پیچھے رہ جاتی ہے؟ اور سلیمان اکرم راجہ نے بھی یہی کہا، اور اس پہ جسٹس جو ہے ایک ہائی کورٹ کے جج رہے چیف جسٹس بلّہ صاحب، انہوں نے کہا کہ میں نے ڈاکومنٹس مانگے تھے ان سے کہ یہ مجھے ہمیں بتایا کہ فری اینڈ فیئر الیکشن کیسے ہوئے ہیں، لیکن میرے آرڈر کے باوجود الیکشن کمیشن نے آج جب کیس کنکلوڈ ہو گیا تو وہ ابھی تک ڈاکومنٹس نہیں پیش کیے گئے، اس سے اس کی بدنیتی ظاہر ہوتی ہے، اور پورے پاکستان کو بتایا کہ کیسے حکومت بنائی گئی۔ 19 کی رات کو کیا کیا گیا؟ 18 کی رات 12 بجے تک پی ٹی آئی تمام کے آزاد امیدوار تمام نشستوں سے جیت رہے تھے، 19 کو سارا نتیجہ ہی بدل دیا گیا، ہارے ہوئے کو جتا دیا گیا۔ اگر اس طرح کے الیکشن لگا کے آپ نے اتنی ارب روپیہ 90 ارب روپیہ خرچ کروایا تو کیا فائدہ؟ وہ آپ سلیکشن کر کے بندوں کو بٹھا دیتے تاکہ پاکستان کی جنگ رسائی تو نہ ہوتی۔ تو خاتم حضرات یہ بات بتانے والی تھی کہ اب فیصلہ جو ہے مخصوص نشستوں کا اس کا ریزرو کر دیا گیا ہے، اور میں جو پریڈکٹ کر رہا ہوں سپریٹ ججمنٹ ہوگی، اور میرے ذاتی رائے کے مطابق قاضی صاحب جو ہے قاضی عیسیٰ صاحب وہ اکثریت اس بینچ میں کھو چکے ہیں، لیکن ان ریزرو دنوں میں کیا ہوگا، جن دنوں میں وہ اللہ بہتر جانتا ہے ججز پہ کیا کیا پریشر آئیں گے، کیونکہ جو جج کرتا ہے، جو جج حق کی بات کرتا ہے اس پہ ایک کمپلینٹ شروع ہو جاتی ہے۔ جیسے شہزاد ملک کے خلاف تماشا لگایا ہوا ہے اسلام آباد کلب میں، روز اس کے پتلے جلائے جاتے ہیں، اور سرکاری ٹی وی پہ کوریج ہوتی ہے اس کی۔ تو جب انصاف دینے والوں کے ساتھ یہ سلوک ہوگا تو پبلک کا کیا حال ہوگا؟
یہ سوچنے والی بات ہے۔ اور دن رات اسی کے ساتھ اجازت دیں، آئندہ آنے والے دنوں میں پھر بات ہوگی۔ دعا میں یاد رکھیں، گرد و نواح کا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔